أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه. یہ کس جانے جانا کا فیض ہے کہ جی سے گزرنے کو جی چاہتا ہے، گزری عمر ساری گناہوں میں خدایا اب سنورنے کو جی چاہتا ہے. 8 نومبر 2018 کو ہانگ کانگ سے ملیشیا، ملیشیا سے ہوتے ہوئے ازبکستان کے کیپٹل تاشکند میں اترے، تاشکند سے بخارا کی سرزمین پر، جو علماء اولیاء کی مکہ اور مدینہ کے بعد دھرتی ہے، پہلی دفعہ اپنے محبوب بلکہ محبوب العلماء والصلحاء پیر و مرشد حضرت پیر ذوالفقار احمد صاحب نقشبندی مد ذلہ کے زیر سرپرستی تقریباً 20 یا 22 ملکوں کے نقشبند سلسلے کے علماء اور اولیاء کا 6 روزہ ایک اجتماع ہوا ازبکستان میں. تو یہ پہلا دن ہمارا بخارا میں پہنچنے کا ہوا 8 نومبر 2018 کو. ظہر کے بعد لنچ کرتے ہوئے، لنچ کے بعد حضرت ہی کی سرپرستی میں اس پورے ایریا میں پہلے بزرگ جن کے ذریعے سے سلسلہ نقشبندی پہنچا، حضرت خواجہ عبدالخالق اجدوانی رحمت اللہ علیہ کے مزار پر حاضری ہوئی، دعا فاتحہ کہنے کے بعد حضرت جی مد ذلہ نے تفصیل کے ساتھ ان کی زندگی کا تعارف کرایا. باقی حضرات اس سے پہلے سلسلہ نقشبندیہ کے مدینہ، مدینہ سے پھر ایران، اور ایران سے پھر ہوتے ہوئے حضرت خواجہ عبدالخالق اجدوانی رحمت اللہ کے ذریعے سے پہلے یہ اللہ کے ولی ہیں جو سلسلہ نقشبندیہ کے سرخیل وہاں پہ پہنچے ہیں. پھر ان سے آگے سلسلہ وہاں بھی چلتا ہے، پھر انہی کی برکتوں سے اللہ پاک اس سلسلے کو ہندوستان پہنچاتا ہے، اور پھر ہندوستان سے ہوتا ہوا یہ سلسلہ افغانستان کے راہوں سے پاکستان پہنچتا ہے. حضرت کے مزار پر مغرب کی نماز بھی ادا کی گئی. تو اس کے بعد اللہ کی شان ہے کہ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی مسجد اور حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی مسجد کے سامنے مدرسہ میر عرب میں جانا ہوا. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ 16 سال کی عمر سے بخارا سے نکلے، مدینے میں گئے اپنی والدہ کے ساتھ حج کے لیے، اور پھر وہیں کے ہو کے رہ گئے. وہیں علم حاصل کیا. علم حاصل کرنے کے بعد بخاری شریف لکھی گئی، اور بھی کتابیں لکھیں. پھر اپنے وطن کو واپس آئے تو اسی مسجد میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے 20-30 سال تک، بلکہ بعض علماء نے 40 سال کا عرصہ بھی لکھا ہے، بعض علماء نے 21 سال کا عرصہ لکھا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری شریف خود بیٹھ کر اس مسجد میں پڑھائی لاکھوں لوگوں کو، جن میں امام مسلم اور امام ترمذی جیسے لوگ بھی امام بخاری رحمۃ اللہ کے حلقہ درس کے اندر شریک ہوئے. تو اس مسجد میں اتفاق سے پہلی دفعہ زندگی میں، اور پھر حیرانگی اور سوچ یہی ہوئی کہ اللہ پاک نے کہاں سے ایک مرد کلندر کو اٹھایا، اور اس مرد کلندر کے ذریعے سے اللہ پاک نے حدیث کی خدمت پوری دنیا میں روشناس کرائی، اور پھر ایک مرد کلندر جن کے سبب سے یہ ہم لوگ سارے وہاں پہنچے، 20-22 ملکوں کے شیوخ، علماء، اولیاء، حضرت ہی کے سبب سے یہ سارا کچھ سلسلہ ہوا گورنمنٹ ازبکستان کی طرف سے، جس میں ہمارا یہ جانا ہوا. مسجد کے ساتھ ہی مدرسہ ہے جس کو مدرسہ میر عرب کہا جاتا ہے. آج بھی اس مدرسے میں کلاسیں ہیں باقاعدہ. میں تو طلباء سے ہماری باتیں چلتی رہیں تو شرح جامی، کافیہ، کنز الدقائق، شرح وقایہ، ہدایہ، وہ ساری کتابیں جو ہمارے یہاں مدارس میں پڑھائی جاتی ہیں، الحمدللہ اس مدارس کہ طلباء سے کافی دیر اس مسئلے پہ بات چیت بھی ہوئی، معلومات ہوئیں، اور پھر اس مدرسے کا فیض جو ہے وہ پورے ازبکستان میں نہیں بلکہ رشیا کی تمام آزاد ہونے والی ریاستوں کے اندر بھی اس مدرسے کا فیض ہے. یہ ہمارا پہلا دن تھا جو 8 نومبر 2018 کا تھا.
هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن اللہ حرس والا دل بدل دے میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے اللہ حرس والا دل بدل دے میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے بدل دے دل کی دنیا دل بدل دے خدایا فضل فرما دل بدل دے آؤ حرس والا دل بدل دے میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے گناہگاری میں کب تک عمر کاٹوں گناہگاری میں کب تک عمر کاٹوں بدل دے میرا رستہ دل بدل دے آؤ حرس والا دل بدل دے میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے سنوں میں نام تیرا دھڑکنوں میں سنوں میں نام تیرا دھڑکنوں میں مزہ آ جائے مولا دل بدل دے آؤ حرس والا دل بدل دے میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے ہٹا لوں آنکھ اپنی ماں سوا سے ہٹا لوں آنکھ اپنی ماں سوا سے جیوں میں تیری خاطر دل بدل دے آؤ حرس والا دل بدل دے میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے تیرا ہو جاؤں اتنی آرزو ہے تیرا ہو جاؤں اتنی آرزو ہے بس اتنی ہے تمنا دل بدل دے آؤ حرس والا دل بدل دے میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے عبد الحنان yes he lost something in his room so he went to a room to bring that thing okay عبد الحنان واحد yes he's absent now but did you tell him you are in the coach number 1 yes he's coming dear guests dear brothers please remember if anybody asks this is the coach 1 and you will be traveling until Tashkent in this coach inshallah okay so please if anybody just this is the coach number 1 this will be taken care of right so didn't I mention anybody that I didn't mention name did I mention everybody
Now again we are at the time where Muslims are again in a very weak position throughout the world. We again need the education of our mushayikh so that the hearts of the Muslims could be brought together. I am very happy that this conference has been arranged by Sheikh Abdul Kareem from Malaysia and Hilal Committee of Uzbekistan. I think it is a very good opportunity, rare opportunity that they have given us. So many people from different parts of the world, they are together here. And we are going to see the places of our Mashayikh and others in Samarkand and Bukhara. And this is a place which is very rich in its history. You can see so many personalities were born in this place that you are amazed to learn about the history of this area. Imam Bukhari rahmatullah alayh, Imam Tirmidhi rahmatullah alayh, Imam Maturidi rahmatullah alayh, the person who wrote Tafsir Kashaf, Alama Zabakhshari rahmatullah alayh, Qazi Burhanuddin Qalmar Ghilani rahmatullah alayh. So all of these people, they were born here in this area of the world. And they are our mashayikh, they are our imam. So we are connected with people, and when we come to see the places of these people, then we feel spiritually high. So I feel that this event will again bring the Muslims of the whole world at one place, at the place of the mashayikh, so that our hearts will again join together and we will be one and we will change our life according to the teachings of our religion and will please our beloved Prophet and our Creator, Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala give a reward to all those people who organize this event and who put effort to make this event successful. So once again, I am very happy and I express my happiness that may Allah subhanahu wa ta'ala give barakah in this trip and give us the opportunity to come here again and again and to learn the teachings of our mashayikh and change our life according to their teachings. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it. Wa akhiru da'wana and alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك فيه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزين في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والنسيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم آتنا في تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وتلاوة كتابك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Come on, move.
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه. یہ کس جانے جانا کا فیض ہے کہ جی سے گزرنے کو جی چاہتا ہے، گزری عمر ساری گناہوں میں خدایا آپ سنورنے کو جی چاہتا ہے. 8 نومبر 2018 کو ہانگ کانگ سے ملیشیا، ملیشیا سے ہوتے ہوئے ازبکستان کے کیپٹل تاشکند میں اترے، تاشکند سے بخارا کی سرزمین پر، جو علماء اولیاء کی مکہ اور مدینہ کے بعد دھرتی ہے، پہلی دفعہ اپنے محبوب بلکہ محبوب العلماء و صلحاء پیر و مرشد حضرت پیر ذوالفقار احمد صاحب نقشبندی مد ذلہ کے زیر سرپرستی تقریباً 20 یا 22 ملکوں کے نقشبند سلسلے کے علماء اور اولیاء کا 6 روزہ ایک اجتماع ہوا ازبکستان میں. تو یہ پہلا دن ہمارا بخارا میں پہنچنے کا ہوا 8 نومبر 2018 کو. ظہر کے بعد لنچ کرتے ہوئے، لنچ کے بعد حضرت ہی کی سرپرستی میں اس پورے ایریا میں پہلے بزرگ جن کے ذریعے سے سلسلہ نقشبندی پہنچا، حضرت خواجہ عبدالخالق اجدوانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری ہوئی، دعا فاتحہ کہنے کے بعد حضرت جی مد ذلہ نے تفصیل کے ساتھ ان کی زندگی کا تعارف کرایا. باقی حضرات اس سے پہلے سلسلہ نقشبندیہ کے مدینہ، مدینہ سے پھر ایران، صحبت اللہ والوں کی، صحبت اللہ والوں کی، اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، اپنا رنگ دکھا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، صحبت اللہ والوں کی. ظلم و ستم ہو، درد ہو، غم ہو، یا کوئی ہو رنج و الم، سارے تعلق رب سے جوڑو، کر دے گا وہ نظر کرم، کر دے گا وہ نظر کرم. تار سے تار ملا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، اپنا رنگ دکھا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، صحبت اللہ والوں کی. نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. مفتی اعظم پاکستان حضرت اقدس حضرت مفتی محمد شفیع رحمہ اللہ تعالیٰ، ایک مرتبہ حضرت اقدس حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ حضرت، عام طور پر یہ دیکھا گیا کہ شعراء جب اپنا کلام لکھتے ہیں تو افراط و تفریق کا شکار ہو جاتے ہیں، جس طرف رجحان زیادہ ہوتا ہے بات کو لمبا کر دیتے ہیں، اور جہاں نہیں ہوتا اس کو ضرورت سے زیادہ گھٹا دیتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ مولانا روم رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنے اس شعر میں کچھ ایسا ہی عمل کیا ہے. یک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر از صد سالہ طاعت بے ریا، کہ اولیاء اللہ کی صحبت میں ایک لمحہ گزارنا 100 سال کی بے ریا عبادت سے زیادہ افضل ہے. اگر صرف عبادت کہہ دیتے تو پھر بھی بات سمجھ میں آ جاتی، 100 سال کی بے ریا عبادت تو حضرت سمجھ میں آ ہی نہیں رہی.
حضرت اقدس حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ بھی حکیم الامت تھے۔ انہوں نے فرمایا کہ اس شعر کو میں پڑھوں، فرمایا کہ یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از لکھ سالہ طاعت بے ریا، کہ اولیاء اللہ کی صحبت میں ایک لمحہ گزارنا لاکھ سال کی بے ریا عبادت سے افضل ہے۔ کہنے لگے حضرت 100 سال سمجھ میں آ نہیں رہے تھے اور آپ نے تو لاکھ سال کی بات ارشاد فرما دی۔ پھر حضرت نے ان کو تحقیقی انداز میں بات سمجھائی کہ محبوب کل جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہم رجال اللہ یشقا جلیسہم، کہ جو اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھتا ہے وہ کبھی بدبخت نہیں ہوا کرتا۔ ذکر حق کی، فکر حق کی سچی لگن مل جاتی ہے قلب کو، اللہ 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 کی دھن مل جاتی ہے، اللہ کی دھن مل جاتی ہے، معصیت چھڑوا جاتی ہے، صحبت اللہ والوں کی اپنا رنگ دکھا جاتی ہے، صحبت اللہ والوں کی، صحبت اللہ والوں کی۔ حق سفیر ہے یہ، بدر منیر ہے یہ، روشن دماغ ہے یہ، روشن ضمیر ہے یہ، ان کی وفائیں پیاری، ان کی ادائیں پیاری، ان کی صدائیں پیاری، ان کی دعائیں پیاری ہیں، خوش نصیب لوگ وہ ہیں، خوش نصیب لوگ وہ جن کو نصیب ہو صحبت اللہ والوں کی، صحبت اللہ والوں کی، اللہ سے ملوا جاتی ہے، صحبت اللہ والوں کی اپنا رنگ دکھا جاتی ہے، صحبت اللہ والوں کی، صحبت اللہ والوں کی۔ زندگی کیا ہے، زندگی کا مطلب سچ سچ سمجھا جاتا ہے، جب جب کوئی زانوں میں تلمز ارشد آن ٹکاتا ہے، ارشد آن ٹکاتا ہے، زندگی بندگی بنا جاتی ہے، صحبت اللہ والوں کی اپنا رنگ دکھا جاتی ہے، صحبت اللہ والوں کی، صحبت اللہ والوں کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد،
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم اغسل وبلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا بعد القبول عنا هدية واسطة منا إلى طبيب قلوبنا وقرة أعيننا وشفي ذنوبنا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم إلى جميع إخوانه من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وآلهم أجمعين وإلى آل كل وصحب كل رضي الله تعالى عنهم أجمعين ثم إلى أرواح الأئمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين ثم إلى أرواح السادات الصوفية المحققين خصوصا إلى سادات القاضية والنقشبندية والمجددية والچشتية والسروردية والشاذلية والكبرية والمدارية بتفاصيل الثلاثة الشريفة من سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه ومن سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه رضي الله تعالى عنه ثم إلى روح شيخنا مرشدنا حضرت خاجة عبد الخالق الدواني رحمة الله تعالى عليه نور الله مرقده طاب الله سراه وجعل الجنة الفردوس مسواه ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وذرياتنا من الحاضرين والغائبين كافة وعامة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. یہ کیا ہے آواز جائے گی کیا خضر القدیم شوڈ آئی ٹیل یو سم تھنگ وچ یو کین اسپیک لاؤڈلی دس ولیج واز نیمڈ غجدوان سو دس ولیج واز نیمڈ غجدوان دس ولیج was named Gishdwan and there was a big sheikh from the descendants of Imam Malik rahmatullah alayh. There was a big sheikh from the descendants of Sayyidina Malik Imam Malik rahmatullah alayh. He was murid of Khaja Abu Yusuf Hamadani rahmatullah alayh. He was the murid of Sheikh Abu Yusuf Hamdani rahmatullah alayh. He spent his lifetime here in this village and he was one of the very big mashayikh of our silsila and he is one of the big mashayikh of our silsila. In his life he met Khidr alayhi salam many times, hundreds of times. Khidr alayhi salam he met many times. In his life he met Hazrat Isa Khidr alayhi salam many times. Yes. And Hazrat Khidr alayhi salam told him a lesson which is our eighth lesson in silsila. Out of 35 lessons, the eighth lesson was designed by Sheikh Abdul Khalid. In our Salasila, the eighth lesson is designed by Haja Khalid Gujdawani, taught by Hazrat Khidr alayhi salam. And our Mashaykh say that this is the cream of the whole silsila. Then this is the cream of our Salasila, according to our Mashaykh. Yeah. Khaja Abu Khalid Ghizdwani rahmatullah alayh, he said that if a fly
sitting on our body goes and sit down on the body of someone else, then on the day of judgment we will not feel rest until we make shafaat for him and he goes to the paradise. Al Khwaja Abdul Khaliq Rizwani rahmatullah alayhi said, if a fly sit on our body and then went to the other person's body and sit there, so on the day of judgment, on the day of Qiyamah, we will not rest till we take that person to Jannah, inshallah. It means that he said that any person who will enter into our silsila, so we will not take rest until we Allah. Make shafaat for him. And he goes. So it means he said that anybody who enter in our silsila, we will not take rest on the day of judgment until unless we will give shifa for him and take him in Jannah with our mashayikh. He was the Shaykh of Hazrat Khwaja Arif Riogri rahmatullah alayhi. He was the Shaykh of Hazrat Khwaja Arif Riogri rahmatullah alayhi. And he was the Shaykh of Khwaja Mahmood Anjawi Ghanawi rahmatullah alayhi. And he was the Shaykh of Hazrat Khwaja Mahmood Anjawi rahmatullah alayhi. And he was the Shaykh of Khwaja Azizan Ali Ramitni. And he was the Shaykh of Hazrat Khwaja Azizan Ramitri rahmatullah alayhi. And he was the Shaykh of Khwaja Baba Samasi rahmatullah alayhi. And he was the Shaykh of Khwaja Baba Samasi rahmatullah alayhi. And Khwaja Baba Samasi rahmatullah was the Shaykh of Sayyid Amir Kulal rahmatullah alayhi. And Khwaja Baba Samasi rahmatullah alayhi was the Shaykh of Sayyid Amir Kulal rahmatullah alayhi. And Sayyid Amir Kulal rahmatullah alayhi was the Shaykh of Khwaja Bahauddin Naqshband Bukhari rahmatullah alayhi. Sayyid Amir Kulal rahmatullah alayhi was the Shaykh of Khwaja Hazrat Naqshband Bukhari rahmatullah alayhi. So it means that this Shaykh was a very senior Shaykh of our Masjid. So it means Hazrat Khwaja Abdul Khaliq Rizwani rahmatullah alayhi was a big Shaykh and a senior Shaykh of our Silsila, mashallah. In number, he was the 12th Shaykh of our Silsila. In number, he was the 12th Shaykh of our Silsila. After Rasulullah Sallallahu After Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. So when we come on the graves of these mashayikh, we make niyat that we have come here to make isale sawab. When we come to the grave of our mashayikh, we have to make a niyat to do isale sawab for them. So we should recite the Quran, Surah Yasin, Surah Mulk, last four surahs, Surah Ayatul Kursi, Surah Fatiha, and then we should send the sawab of this tilawat to them. So we should recite Surah Yasin, Surah Mulk, Surah Fatiha, Surah Ayat al-Kursi, Surah Al-Fuls, and then the sawab of the recitation will give to our mashayikh and their kubur. And they should make dua for the elevation of their rank in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala. And we should make du'as for the rank of our mashayikh in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala. It makes them happy. It makes them happy. And then we get favors from them. And we get favors from them by doing this. So it's a rare opportunity Allah subhanahu wa ta'ala has given us. So we make du'a, may Allah subhanahu wa ta'ala accept our coming here. Subhanahu rabbiyal azim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن صلى الله تعالى على حبيبي سيدنا محمد أجمعين برحمتك يا رب جزاكم الله This is the fun. Thank you.
یہ حضرت کی جو ہے نا وہ یہ جو ہے نا یہ حضرت کے اعتکاف کے کمرے کی باقیات ہیں. اچھا اب پتہ نہیں رکھی ہیں انہوں نے یا نہیں رکھی نئی کنسٹرکشن میں, لیکن اس وقت باقیات بھی ہوئی. یہ پرانی تصویریں انہوں نے دی ہوئی یہاں کی. یہ قبر یہ تو نہیں تھی قبر یہی صلصال كالفخار
خلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء فبأي آلاء ربكما تكذبان سمع الله لمن حمده Subhanallah.
long was from here? Because it's after Maghrib already. Because it goes straight to dinner. It's also because I guess everybody is tired. And tomorrow we have a very long day. Tomorrow is the first race of Jera. So, can you call all the Chinese delegation, please? Come over inside. Sorry, we couldn't take you to Columbus. We will try and fit that in another day, especially Shechel group Sarawak is supposed to be tonight. So we'll try and fit that in either on Friday or maybe inshallah or Saturday. And then we'll take it from there. So without any delay, let us now move to the restaurant for dinner and then back to the hotel to rest. Tomorrow morning, we are moving out. بخارا شہر کا مینار کلام اور یہ مدرسہ میر عرب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے 40 سال یہاں سے امام بخاری سمرکند کو موو ہوئے گورنمنٹ کے ساتھ کچھ اختلافات ہوئے تو خرتنگ ایک وہاں علاقہ ہے جہاں امام بخاری کی قبر ہے سمرکند کے قریب یہ ماشاء اللہ مینار ہے یہ اب یہ اسلامک آرٹ ہے یہاں پہ یہاں کا یہ مخصوص ہے بلو کلر کی ٹائلز اور یہ چیزیں ہیں یہ ماشاء اللہ ادھر یہ سارے قدیمہ بھی ہے اور ان کو بنایا ہوا یہ اوپر جیسے بنا ہوا نا ریسٹورینٹس ٹائپ ہیں سارے ابھی آگے اس سائڈ پہ اگر چلے جائیں تو دو تین مدرسے بھی ہیں ریسٹورینٹ یہیں سے ہم چلیں آگے وہ ہے ہمارا ہوٹل بھی
وہ بھی مسجد ہے, وہ جو ہے وہ یہاں پہ بادشاہ قلعہ تھا, یعنی بادشاہ کا قلعہ تھا, تو ادھر انہوں نے آرٹ ذرا بنا دیا خوبصورت اس کی دیوار اس وقت کا. تو یہ جو ہے بیسیکلی اولڈ بخارا ہے نا, تو یہ بخارا ہوا کرتا تھا, یہ جو اصل بخارا ہے. تو اس کو پرزرو کیا گیا ہے, اس کی آؤٹر شیپ کو نہیں چینج کر سکتے, انٹرنلی یہ لوگ اس کو امپروو بہتر کرتے رہتے ہیں. یہ جو چیزیں سارے قدیموں میں سندر محفوظ ہے, اس طرح یہ مدرسہ بھی چلتا ہے, چھوٹے چھوٹے مندر ہیں اس کے اندر, یہ مسجد ہے جو مین مسجد ہے جہاں پہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ درس حدیث دیتے تھے, خود بخاری شریف پڑھائی انہوں نے. ایگزیکٹ وہ چیز نہیں ہے کیونکہ ایک دفعہ اس کو ختم کر دیا گیا تو دوبارہ یہ بنے, لیکن یہ ہے کہ یہاں پہ جگہ وہی ہے. ہاں ہاں یہ ہماری خوش قسمتی ہے, اللہ تعالیٰ نے آج وہ جگہ دکھائی کہ جہاں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے 30-40 سال کو بیٹھ کر بخاری کا درس دیا ہے. یہ امام بخاری کی مسجد ہے, مزار حضرت امام بخاری کے نام سے دور ہے, علاقہ ہے خطر, مکل جائیں گے. یہاں سے گورنمنٹ سے اختلاف ہوا تو بادشاہ نے ان کو وطن کیا. یہ پرانا بخاری ہے, رحمۃ اللہ علیہ کی مسجد اور حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ کی مسجد کے سامنے مدرسہ میر عرب میں جانا ہوا. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ 16 سال کی عمر سے بخارا سے نکلے, مدینہ میں گئے اپنی والدہ کے ساتھ حج کے لیے, اور پھر وہیں کے ہو کے رہ گئے. وہیں علم حاصل کیا, علم حاصل کرنے کے بعد بخاری شریف لکھی گئی اور بھی کتابیں لکھیں, پھر اپنے وطن کو واپس آئے تو اسی مسجد میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے 20-30 سال تک, بلکہ بعض علماء نے 40 سال کا عرصہ بھی لکھا ہے, بعض علماء نے 21 سال کا عرصہ لکھا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری شریف خود بیٹھ کر اس مسجد میں پڑھائی. لاکھوں لوگوں کو, جن میں امام مسلم اور امام ترمذی جیسے لوگ بھی امام بخاری رحمۃ اللہ کے حلقہ درس کے اندر شریک ہوئے, تو اس مسجد میں اتفاق سے پہلی دفعہ زندگی میں, اور پھر حیرانگی اور سوچ یہی ہوئی کہ اللہ پاک نے کہاں سے ایک مرد کلندر کو اٹھایا, اور اس مرد کلندر کے ذریعے سے اللہ پاک نے حدیث کی خدمت پوری دنیا میں روشناس کرائی, اور پھر ایک مرد کلندر جن کے سبب سے یہ ہم لوگ سارے وہاں پہنچے, 20-22 ملکوں کے شیوخ علماء اولیاء حضرت ہی کے سبب سے یہ سارا کچھ سلسلہ ہوا گورنمنٹ ازبکستان کی طرف سے, جس میں ہمارا یہ جانا ہوا. مسجد کے ساتھ ہی مدرسہ ہے جس کو مدرسہ میر عرب کہا جاتا ہے. آج بھی اس مدرسے میں کلاسیں ہیں باقاعدہ, میں تو طلباء سے ہماری باتیں چلتی رہیں, تو شرح جامی, کافیہ, کنز الدقائق, شرح وقایہ, ہدایہ, وہ ساری کتابیں جو ہمارے یہاں مدارس میں پڑھائی جاتی ہیں. الحمدللہ اس مدارس کے طلباء سے کافی دیر اس مسئلے پہ بات چیت بھی ہوئی, معلومات ہوئیں, اور پھر اس مدرسے کا فیض جو ہے وہ پورے ازبکستان میں نہیں بلکہ رشیا کی تمام آزاد ہونے والی ریاستوں کے اندر بھی اس مدرسے کا فیض ہے. یہ ہمارا پہلا دن تھا جو 8 نومبر 2018. قبر هناك قبر من عرب غير بعضها قبر امير البخارى بنا هناك من عرب ابن عبد اليمن یمن کے امیر تھے جنہوں نے یہ میر عرب مدرسہ بنایا تھا, اور جو یہاں کے بخارا کے بھی امیر تھے جن نے, یہاں کے شیخ تھے اور شیخ کے وہ مرید تھے, پھر یہاں پہ آ کے وہ مقبول ہوئے تھے, انہوں نے پھر میر عرب مدرسہ بنایا تھا. وقت کے بادشاہ تھے. زیارت
صراط هناك في أول هناك قبر من على بعضها أمير البحارة تلميذ ميرارا وبعضها عائلته أمير البخارى. Thank you.